नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून औ कमा क़ाल इहदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा औ कमा क़ाल वलक़द कर्रमना बनी आदम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब सदर बशीर अहमद मुग़ल साहब, सेंट्रल सेक्रेटरी प्रेस एंड पब्लिकेशन फैज़ान शफ़ी अवान साहब, और हाल में बैठे मेरे मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मौजू आपके सामने आदिल गखड़ साहब ने रखा कि इनकलाबी जद्दोजहद के दौरान तज़किया नफ्स की अहमियत और रमज़ान के हवाले से उसके तकाज़े। मेरे दोस्तों, तज़किया नफ्स के हवाले से हमारे यहाँ एक जनरल सोसाइटी में एक मिसकंसेप्शन ये है, और ज़वाल के दौर के अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स ये मिसकंसेप्शन में चेंज हो जाते हैं। हमारे यहाँ कॉन्सेप्शन क्या है कि उसके यहाँ तज़किया नफ्स बहुत ज़्यादा है, जो बहुत ज़्यादा इबादत करता है। उसके यहाँ तज़किया नफ्स बहुत ज़्यादा है, जो बहुत ज़्यादा तिलावत करता है। उसका तज़किया नफ्स बहुत ज़्यादा है, जिसकी वज़ह कतई एक ख़ास अंदाज की है, जिसके पांचे टखनों से ऊपर हैं, जिसने सर पे टोपी रखी हुई है। ये एक कॉन्सेप्ट है हमारी सोसाइटी में कि जो तज़किया नफ्स की बात करें तो एक ख़ास किस्म का हुलिया, एक ख़ास किस्म की रूटीन, एक ख़ास किस्म की, ये बंदा बहुत ज़्यादा मुत्तकी है, ये बंदा बहुत ज़्यादा परहेज़गार है, इसका तज़किया नफ्स बहुत ज़्यादा है। हालांकि मेरे दोस्तों, नफ्सानी बीमारियां कौन सी हैं? जो इंसान की रूह से रिलेटेड जो बीमारियां हैं वो कौन सी हैं? वो क्या हैं? वो बुज़दिली है, वो खुशामद है, वो तमल्लुक है, वो लालच है, वो तमा है, वो हिरस है, वो हसद है, वो कीना है। आपका हुलिया जो कुछ भी हो, आपकी डेली रूटीन जो कुछ भी हो, मेरी डेली रूटीन जो कुछ भी हो, मेरी तबीयत के अंदर हसद मौजूद है, कीना मौजूद है, लालच मौजूद है, बुज़दिली मौजूद है, खुदगर्जी मौजूद है, रिजत पसंदी मौजूद है, नफ़रत मौजूद है। इसका मतलब ये है कि मैं तकवा के उस मकाम पर नहीं हूँ जिसको मुत्तकी कहा जाता है, जिसको परहेज़गार कहा जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसके नफ्स का, इसकी रूह का तज़किया आला दर्जे पर हुआ है। That's why, my dear friend, I have recited in front of you these particular 3 verses of कुरान हकीम। यहाँ ज़्यादातर मुझे कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स नज़र आ रहे हैं। Anybody who's gone through mathematical theorems, उसको ये पता होगा, हम ये जानते हैं, when they say x equal to y and y equal to z, that mean that x is equal to z, x is equal to z। ये हम एक थ्योरम पेश करते हैं कि जब x की वैल्यू y की इक्वल है और y की वैल्यू z की इक्वल है, तो हम सेफली ये कह सकते हैं कि x is equal to z। ये फॉर्मूलाज हैं। तो मेरे दोस्तों, किसी के आर्गूमेंट्स में जाने की ज़रूरत ही नहीं है, किसी से पूछने की ज़रूरत ही नहीं है। हम खुद कुरान की ज़बानी देख लेते हैं कि तकवा का क्या मेयार कुरान कायम कर रहा है।
جب قرآن کہتا ہے کسی کا متقی ہونا، قرآن کہتا ہے کہ تقوی اختیار کر لو، قرآن کہتا ہے کہ یہ تقوی ہے، قرآن آگے خود اس کو کیا ڈیفائن کر رہا ہے۔ ایک طرف رمضان کے حوالے سے دیکھیں، all of these are getting related like a chain، یہ پوری چین کی طرح قرآن اس کو ایکسپلین کر رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ آپ کے اوپر یہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا ہے، اور صرف آپ پہ فرض نہیں کیا گیا۔ ہمارے ہاں تو ایک اور مسکنسیپشن ہے کہ وی آر دا چوزن ون، ہم سلیکٹڈ ہیں، ہم مخصوص ہیں، یہ سارا تقوی پرہیزگاری صرف ہمارے ساتھ ہی ہے، یہ ہمارے علاوہ کسی کے اوپر یہ چیز نہ آئی اور نہ ہوئی۔ تو قرآن پہلے تو اس مسکنسیپشن کو توڑ رہا ہے کہ یہ روزہ صرف آپ کے لیے مخصوص نہیں ہے، یہ آپ سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیا گیا تھا، آپ پر فرض کیا گیا ہے اسی طرح جیسے آپ سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیا گیا تھا، لعلکم تتقون، تاکہ آپ تقوی اختیار کریں۔ روزے کا مقصد ہمیں بھوک کی پریکٹس کروانا نہیں ہے، ویسے ہمیں اس پریکٹس سے گزارنا نہیں ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ ہم تقوی اختیار کریں، اپنے اندر تزکیہ نفس پیدا کریں۔ اور تقوی کا معیار کیا ہے؟ اعدلوا واقرب للتقوی، کہ عدل اختیار کریں، یہ تقوی کے قریب ترین ہے۔ عدل کو اختیار کیے بغیر دل کے اندر عدل کی اہمیت پیدا نہ ہو جائے، دل کے اندر انصاف کی اہمیت پیدا نہ ہو جائے، دل کے اندر انسانیت کی محبت پیدا نہ ہو جائے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ اس انسان کو عزت اور اکرام والا پیدا کیا، اس انسان کو یہ نہیں کہا کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنُو ہاشم، یہ نہیں کہا گیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنُو مسلم، وہ یہ نہیں کہا گیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنُو، یا کسی کے کیا کہا گیا؟ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، کہ انسان کو بہترین تقویم کے ساتھ the best possible way and proportion اس کے ساتھ پیدا کیا گیا۔ یہ قرآن کہتا ہے فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اللہ کی اپنی فطرت کے اوپر انسان کو پیدا کیا گیا۔ اللہ کی فطرت تو بے کنار ہے، اللہ کی فطرت تو ترقی کی فطرت ہے، جہانوں کو کھوجنے کی فطرت ہے، وسیع سے وسیع تر ہو جانے کی فطرت ہے، ذلت پر کنات کرنے والی فطرت نہیں ہے، ظلم کو برداشت کرنے والی فطرت نہیں ہے، ظالم کا ساتھ دینے والی فطرت نہیں ہے، ذلیل اور خوار ہونے والی فطرت نہیں ہے۔ تو میرے دوستو آپ اس چین کو دیکھیں تو یہ متقی ہونا ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے؟ متقی ہونا ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم ظلم پر قناعت اختیار نہ کریں، ہم اللہ کی اس مخلوق کو جس کو الخلق و عیال اللہ کہا جاتا ہے، جو اس کا کنبہ ہے، اس کے اوپر ظلم ہو رہا ہو، وہ ذلت میں زندگی گزار رہی ہو، وہ پستی میں زندگی گزار رہی ہو، وہ طبقاتیت کے نظام کے اندر زندگی گزار رہی ہو، اور ہم اس پر قناعت کر لیں، ہم اس کے ساتھ کمپرومائز کر لیں، یہ تقوی نہیں ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں تقوی اس صلاحیت کا نام ہے کہ آپ ظلم اور عدل کے اندر پہچان پیدا کر لیں، باشعور ہو جانے کا نام متقی ہے۔ بیوقوف اور استعمال ہونے والے کو متقی نہیں کہا جاتا۔ مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ بے وقوف مخلص شیطان کی سواری ہوتا ہے۔ مخلص تو بہت ہے لیکن بے وقوف ہے، بے شعور ہے، اس کو شیطان استعمال کر لیتا ہے، اس کو شیطانی طاقتیں استعمال کر لیتی ہیں، اس کو سامراج استعمال کر لیتا ہے، دور کا طاغوت اس کو استعمال کر لیتا ہے۔ بے شعور ہونا سب سے بڑا جرم ہے۔ اگر ہم شعور حاصل کر لیں، ہم عقل حاصل کر لیں، اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کر لیں کہ ظلم اور عدل اس کے درمیان ہم ڈفرینس کر سکیں، سب سے بڑا تقوی کا تقاضا یہ ہے۔ اس لیے میرے دوستو ہم نے اپنے اندر اس چنگاری کو بجھنے نہیں دینا۔ جس دن ہمارے اندر سے یہ چنگاری بجھ گئی، معاشرے کے اندر ظلم ہو رہا ہے، معاشرے کے اندر جبر ہو رہا ہے، معاشرے کے اندر انسان ہاتھ پھیلا رہے ہیں، معاشرے کے اندر انسان رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، معاشرے کے اندر انسانیت ذلیل و خوار ہو رہی ہے، اور ہم صرف اپنے محدود ویسٹڈ انٹرسٹ کے اندر لگے ہوئے ہیں،
صرف اپنا کیریئر بنانے میں لگے ہوئے ہیں, صرف اپنا گھر بنانے میں لگے ہوئے ہیں, صرف اپنی فیملی کے بارے میں سوچ رہے ہیں. میرے دوستو سمجھ جائیں کہ ہماری انسانیت مر گئی. سمجھ جائیں, جتنی مرضی نمازیں پڑھ لیں, جتنی مرضی روزے رکھ لیں, جتنا مرضی ذکر کر لیں, اللہ کی ذات بے نیاز ذات ہے. اللہ الصمد, وہ بے نیاز ذات ہے. اس کو ہماری نمازوں, ہماری عبادتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وہ ان ساری چیزوں سے بے نیاز ہے. اسی لیے تو کہا کہ درد دل کے واسطے پیدا انسان کو, ورنہ تو طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھی کروبیاں. اس کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے, وہ بے نیاز ذات ہے. یہ سب کچھ اسی وجہ سے ہے جو آج ہمارے ناظم اجلاس نے کہا کہ انقلابی جدوجہد کے اندر تزکیہ نفس کی اہمیت. جب نظام طاغوت کا ہو, جب نظام ظلم کا ہو, جب نظام جبر کا ہو, جب انسانیت بلک رہی ہو, تو ہمارا تقویٰ, ہمارا تزکیہ ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس کے خلاف ہمارے دل میں نفرت ضرور جاگے, اس کے خلاف ہمارے دل میں تحریک ضرور پیدا ہو. اگر ہمارے دل میں تحریک پیدا نہیں ہوتی, اگر ہمارے دل میں اس کے خلاف نفرت نہیں پیدا ہوتی, اگر ہمارے دلوں میں اس کے خلاف جذبہ پیدا نہیں ہوتا, جان لیں میرے دوستو ہماری انسانیت مر گئی ہے. ہماری عبادت, ہمارا ذکر, ہمارا سب کچھ حلق سے اوپر ہے, جس کی اللہ کی ذات کو کوئی ضرورت نہیں. وہ ذات جو انسانیت سے, ماؤں سے 70 گنا زیادہ محبت کرتی ہے. ماں کا بچہ آگ میں گر رہا ہو اور بندہ وہ ماں کی تعریفیں کر رہا ہو اور وہ بلک رہی ہو, جا کے اس کو بچائیں, اور آپ اس طرف توجہ نہیں کرتے, وہ لعنت بھیجتی ہے ان تعریفوں پہ. اس کا بچہ جل رہا ہے اور آپ اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے, اور وہ مالک جو انسانیت کے ساتھ ماؤں سے 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہے, اس کی مخلوق پریشانی میں ہے, اس کی مخلوق ذلت میں ہے, اس کی مخلوق پریشان ہے, ذلیل و خوار ہو رہی ہے, اور ہمارے دل میں تحریک نہیں پیدا ہوتی. اس اللہ کی ذات کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں. یہ گارنٹی ہے, لکھ لیں میرے دوستو. اگر اس ظلم کے خلاف ہم جدوجہد نہیں کرتے, اس لیے ہم نے وہ سوسائٹی پیدا کرنی ہے جہاں وَلَقَدْ كَرَمْنَا بَنِي آدم, جہاں انسانیت کی ویلیو ہو, جہاں پیسے کی ویلیو نہ ہو, جہاں اقتدار کی ویلیو نہ ہو, جہاں سوشل سٹیٹس کی ویلیو نہ ہو, جہاں انسانیت کی ویلیو ہو, جہاں انسان احترام والا ہو, جہاں انسان اکرام والا ہو. وہ معاشرہ دوستو عدل والا معاشرہ ہے, وہ سوسائٹی عدل والی سوسائٹی ہے. اور اگر ہمارے دل میں اس کی جوت موجود ہے تو میں گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ آپ نے ابو بن آدم والا واقعہ اپنے نصاب کی کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ فرشتہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے, ان سے جب بات ہوتی ہے, یہ کیا ہے آپ کے ہاتھ میں؟ یہ اللہ کے برگزیدہ بندوں کی جن سے اللہ کی ذات محبت کرتی ہے, یہ لسٹ ہے میرے ہاتھ میں. تو وہ کہتے ہیں میرا نام اس میں موجود ہے. کہتے ہیں نہیں, آپ کا نام تو نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کیا میری آپ سے ریکویسٹ ہے, پھر میرا نام ان لوگوں میں لکھتے ہیں جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں. دوسرے دن وہی فرشتہ آتا ہے اور کہتا ہے ابو بن آدم آپ کا نام اللہ کی برگزیدہ بندوں کی لسٹ میں ٹاپ کے اندر موجود ہے. یہ جگہ جگہ فوائل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون, ہلاکت ہے ان نمازیوں کے لیے. سوسائٹی کے اندر ضرورت موجود ہے اور انہوں نے وسائل کو اپنے پاس گھیرا ہوا ہے اور ان کی طرف سے اس کی سپورٹ نہیں ہوتی, عبادت کیے جا رہے ہیں. ان نمازیوں کے بارے میں کیا کہا گیا؟ فوائل للمصلین. قرآن حکیم یہ پورا پروگرام ہے, اور اس پروگرام میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ تقویٰ کیا ہے, کہ آپ عدل کے لیے کام کریں. میرے دوستو آج کا مہینہ ہے, یہ بھوک کے شہر سے ہمارے ناظم اجلاس نے آغاز کیا. نیلسن منڈیلا کہتا ہے eradicating the poverty or hunger is not an act of charity, it's an act of justice. بھوک کا خاتمہ یہ کوئی خیرات کی بات نہیں ہے, یہ عدل کا تقاضا ہے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, یہ ابھی میں چل کے آ رہا تھا, یہاں دسترخوان بچے ہوئے ہیں, انسانیت کی جو ضلالت یہاں افطار کرواتے وقت بھی ہوتی ہے, یہ ہماری سوسائٹی میں ہمیں نظر آتا ہے. سال میں ایک دفعہ, ایک مہینے میں یہ جو معاملات چل رہے ہوتے ہیں, یہ بیسک ہیومن رائٹ ہے. روٹی, کپڑا, مکان, تعلیم, علاج, اتنی استطاعت کے نکاح کر سکے, عدل, یہ سارے بیسک رائٹس ہیں. اور یہ پرووائڈ کرنا یہ ڈیوٹی ہے اسٹیٹ کی. اور اگر جس سماج میں یہ پرووائڈ نہ ہو رہے ہوں, اس کا مطلب ہے عدل وہاں پر پورا نہیں ہو رہا, وہاں رہنے والا کوئی بھی متقی نہیں ہے.
मुत्तकी वही है जो इस जिल्लत को देखता है, इस पे परेशान होता है और इसकी तब्दीली की एफर्ट शुरू कर देता है। यही हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा सिखाता है। नबूवत से पहले भी वो हल्फुल फजूल इख्तियार करते हैं, वो मुआहिदा करते हैं जिसके बारे में नबूवत के बाद भी वो कहते हैं कि अगर मुझे कोई सैकड़ों सुर्ख ऊँटों की पेशकश कर दे मैं उस मुआहिदे से दस्तबरदार नहीं होऊंगा। और जब सोसाइटी में वो देखते हैं कि एक तरफ अबू जहल का, उत्बा शैबा का निज़ाम है जो सरदार हैं, और दूसरी तरफ इंसानियत के अंदर तबकातियत के नतीजे में ऐसे लोग भी हैं जिनके पास खाने को भी नहीं है, तो वो एफर्ट शुरू करते हैं और पहले दिन से अपना हदफ, अपना टारगेट अनअबुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, कि अल्लाह की इबादत उस वक्त तक कंप्लीट नहीं होती अब दौर के तागूत का इनकार नहीं कर देते। तो मेरे दोस्तों, पहले दिन से हदफ तय है, पहले दिन से हदफ तय है। नथिंग इन द लाइफ ऑफ होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम इज अनप्लान्ड, हैपहैज़र्ड। कोई चीज उनकी जो है वो अनप्लान्ड नहीं थी। आज के दौर का सबसे बड़ा इन्वेस्टर वो तो सरमायादारियत के लिए ये कहता है, लेकिन आप इसको भी जज कर लें, व्हाटएवर ही सेड इज एब्सोल्युटली ट्रू। दुनिया का सबसे बड़ा इन्वेस्टर वॉरेन बुफे ये कहता है, इफ यू फेल टू प्लान यू प्लान टू फेल। अगर आप प्लानिंग करने में नाकाम हैं तो आप नाकामी की प्लानिंग कर रहे हैं। इसीलिए हम ये देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी जमात, उनकी सारी जिंदगी प्लान्ड है। एवरीथिंग इज टारगेट ओरिएंटेड। वो टारगेट को सामने रख के काम करते हैं। तो अगर हमने अपने अंदर तकवा पैदा करना है, तकवा की सबसे पहली रिक्वायरमेंट ये है कि हम अपने अंदर शऊर पैदा कर लें। क्यों? क्योंकि तकवा उसी वक्त मिलेगा जब हम अदल कायम करेंगे। अदल उसी वक्त कायम होगा जब हम अपने अंदर ये सलाहियत पैदा कर लेंगे जुल्म और अदल के दरमियान पहचान कर सकें और उसको, अदल को कायम करने के लिए प्लान कर सकें। बिकॉज मेरे दोस्तों, इफ़ वी फेल टू प्लान वी आर प्लानिंग टू फेल। हमने उसको प्लान करना है कि हम अपने इस टारगेट को कैसे अचीव करेंगे, हम इस तागूत से निजात कैसे हासिल करेंगे। तो मेरे दोस्तों, पूरी दुनिया में इट्स अ साइंटिफिक प्रोसेस। दुनिया में जहां भी जुल्म से निजात हासिल की गई, जहां भी अदल कायम किया गया, जहां भी जिल्लत से निकाला गया, जहां भी कौम को जो है अदल की तरफ ले जाया गया, इट्स अ कांस्टेंट, इट्स अ यूनिवर्सल लॉ। हम पढ़ते हैं ना, एक थ्योरी होती है, एक लॉ होता है। व्हाट्स थ्योरी? अ फिलोसोफर, अ थिंकर, अ थिंक टैंक, दे प्रेजेंट एन आइडिया, इट्स कॉल्ड अ थ्योरी। When and again and again and again there are experiments conducted on that theory, it becomes a law. वो theory को, वो experiments prove कर देते हैं कि this theory is true, this theory is tried and tested, it becomes a law. वो law बन जाता है, वो उसूल बन जाता है, यो universal law बन जाता है। तो मेरे दोस्तों, ये tried and tested method again and again इस पे tried हो चुके हैं, इस पे टेस्ट हो चुके हैं, इस पे नताइज आ चुके हैं। दुनिया में जहां भी तब्दीली आई है उसके पीछे ये प्रोसेस मौजूद रहा है कि सबसे पहले उस सोसाइटी के अंदर रहने वाले कुछ अफराद या एक अफराद जो बाद में अपने साथ और लोगों को मिलाते चले गए, उन्होंने इस जुल्म, इस जिल्लत, इस जबर के निज़ाम से आज़ादी के लिए ठान ली। उस पर तदब्बुर सोच करके उसके खिलाफ काम करने का इरादा कर लिया। पहले दिन से उनका हदफ जुल्म का वो निज़ाम है और उसकी तरफ चलना शुरू कर दिए। उनके पास एक आइडिया है, एक आइडियोलॉजी है, उसकी रिप्लेसमेंट के लिए एक निज़ाम मौजूद है, उस पर वो एफर्ट करना शुरू कर देते हैं। जब उस पर वो एफर्ट करना शुरू कर देते हैं, लोगों को साथ मिलाते चले जाते हैं। उस आइडियोलॉजी के बाद सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज पार्टी, उसके ऊपर अफराद का इस्तेमाल। जब वो अपने साथ उन अफराद को साथ मिलाते चले जाते हैं, वो एक ताकत बनते चले जाते हैं और एक वक्त आता है कि वो ताकत, वो ऑर्गेनाइज पार्टी अवामी ताकत को अपने साथ मिलाकर उस जुल्म के निज़ाम को चैलेंज कर देती है और उसको सफ़ा हस्ती से मिटा देती है। इसी को इनकलाब कहा जाता है। अब मेरे दोस्तों, इस इनकलाबी जमात के अंदर द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन एनी रेवोल्यूशनरी पार्टी इज इट्स आइडियोलॉजी। इनकलाबी जमात या किसी भी तब्दीली की जमात के लिए सबसे अहम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज उसकी आइडियोलॉजी, उसकी फिक्र फलसफा होता है। अगर किसी जमात के पास
فلسفہ نہیں ہے، فکر نہیں ہے. اٹس اے شپ وداؤٹ اینکر. یہ ایسا شپ ہے جس کا کوئی اینکر نہیں ہے. وہ جو ہے وہ سمندروں میں، پانیوں میں کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے. اس کو کہیں بھی اینکر کرنے کے لیے، راک سالڈ بیس فراہم کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. ہمیشہ جماعت اپنے فکر و فلسفے کے ارد گرد گھومتی ہے. اس فکر اور فلسفے کو تبدیل کرنے کا اختیار نہ کسی فرد کو ہے بلکہ پوری جماعت کو بھی نہیں ہے. اگر جماعت اپنے فلسفے، اپنے فکر سے ہٹتی ہے، پوری کی پوری جماعت جو ہے وہ گرد زمانہ کا شکار ہو جاتی ہے، تاریخ کے کوڑے دان کا حصہ بن جاتی ہے. دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ان اینی پولیٹیکل پارٹی، اینی آئیڈیولوجیکل پارٹی، اینی ریولیوشنری پارٹی از اس آئیڈیالوجی، اس کا فکر اور فلسفہ. اس لیے جب نئے آنے والے دوستوں کو ایک انقلابی جماعت اپنے ساتھ ملانا شروع کرتی ہے تو ان کو اپنے فکر اور فلسفے کا تعارف کراتی ہے. اینڈ دا سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ in any party is its discipline. کہ فکر و فلسفے کے بعد جو سب سے اہم چیز اس انقلابی جماعت کے اندر ہوتی ہے وہ اس کا نظم، وہ اس کا ڈسپلن ہوتا ہے. اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ. کہ تاریخ میں کئی مرتبہ ایسے ہوا ہے کہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو بہت بڑی بڑی جماعتوں کے اوپر غلبہ دیا گیا. وہ غلبہ کیوں ہوا؟ کیونکہ ان کے اندر یہ کوالٹیز موجود تھی کہ ان کے اندر ایک فکر و فلسفہ، ان کے اندر نظریے کی وحدت موجود تھی. اس وحدت کے بعد ان کے اندر اعلیٰ درجے کا ڈسپلن موجود تھا، جس کو سورہ یاسین کے اندر قرآن حکیم بنیان مرصوص سے کہ سیسا پلائی دیوار، ان کے اندر گیپ نہیں آتا، ان کے اندر ڈسپلن موجود ہے، ایک نظریے اور فکر کے اوپر تیار لوگ موجود ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے نہ وہ اپنی راہ سے ہٹتے ہیں، نہ بھٹکتے ہیں، نہ بکتے ہیں، نہ جھکتے ہیں، نہ کمپرومائز کرتے ہیں. یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ تربیت کے ذریعے ہوتا ہے. یہ میرے دوستو تربیت کے ذریعے ہوتا ہے. تربیت بار بار اس کی گردان، بار بار اس عمل کو اپنانا، اس کو لیے بھاگ دوڑ کرنا، اس کے لیے ہائرارکی قائم کرنا، اس ہائرارکی کو فالو کرنا، اس کے اندر جڑ جانا، اس کے ساتھ چلتے رہنا. جو اس ہائرارکی کو اس آربٹ سے نکلتا ہے وہ جماعت سے باہر ہو جاتا ہے. جو اس آربٹ کے اندر جڑتا چلا جاتا ہے وہ جماعت کی اسٹرینتھ بنتا چلا جاتا ہے. بٹ ایوری ون ہیز ٹو فالو دا ڈسپلن، ایوری ون ہیز ٹو فالو دا کانسٹیٹیوشن، ایوری ون ہیز ٹو لرن دا آئیڈیالوجی، ایوری ون ہیز ٹو ڈائجسٹ اینڈ بیکم پارٹ آف اٹ. وہ اسیمیلیٹ ہو جاتے ہیں اس جماعت کے اندر. اسے انقلابی جماعت کہتے ہیں. جیسے گردش زمانہ یہ نہیں کہ کبھی ادھر لے گیا اور کبھی ادھر لے گیا. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی فکر پیش کی اور ان کے ساتھ افراد ملتے چلے گئے تو کیا ہوا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیادت پہ، ان کی لیڈرشپ پہ قریش مکہ کو بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا. ابو جہل کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، ابو لہب کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، عتبہ کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، ابو شیبہ کو کوئی مسئلہ نہیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. کہتے تھے یہ تو ہم میں سے ہیں، یہ تو قریش کے سرداروں میں سے ہیں. وہ حجر اسود کا واقعہ آپ کے سامنے کہ جب صبح سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں داخل ہو گئے تو سب نے کہا جی ایگریڈ، ان پر ہمارا کنسنسس ہے. مسئلہ کیا تھا؟ وہ کہہ رہے ہیں یہ جو آپ پارٹی بنا رہے ہیں اس کے اندر آپ یہ اپنی ہائرارکی قائم کر رہے ہیں، یہ جو ان کو آئیڈیالوجی سکھا رہے ہیں کہ جی حضرت علی رضی اللہ عنہ، سیدنا شیر خدا حضرت علی اور حضرت ابو بکر یہ برابر ہیں کس کے؟ بلال حبشی کے. یہ بات ذرا ہمیں سمجھ میں، آپ ہمارے لیے ذرا اونچا چبوترا بنا دیں. آپ کی قیادت پہ ہمیں مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ جو آپ پارٹی بنا رہے ہیں اور اس پارٹی کے ہاتھ میں نظام دینے جا رہے ہیں، یہ جو ان کی تربیت کر رہے ہیں، یہ عمل روک دیں. ہم آپ کو مکہ کا کیا پورے حجاز کا بادشاہ بنا دیتے ہیں، آپ کے قدموں میں دولت کے ڈھیر لگا دیتے ہیں، حسین سے حسین عورتوں سے شادی کرا دیتے ہیں. اس کا جواب بڑا مارکت لا رہا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک ہاتھ پہ سورج دوسرے ہاتھ پہ چاند بھی رکھتے ہیں، یہ کام نہیں چھوڑیں گے. یہ ہے امپورٹنس میرے دوستوں انقلابی جماعت کی تربیت کی، ان کے اندر اس اعلیٰ درجے کے ڈسپلن کے پیدا کر لینے کی، اس کی پیچھے اعلیٰ تر آئیڈیالوجی کی جو اس طبقاتیت سے سوسائٹی کو نجات دلاتی ہے. یہی آج کے ہمارے موضوع کا کرکس ہے، یہی ہمارے موضوع کا سینٹرل پوائنٹ ہے، یہی ہمارے موضوع کا نیوکلیس ہے.
کہ انقلابی جدوجہد کے اندر تزکیہ نفس کی اہمیت. تزکیہ نفس سے کیا مراد ہے؟ اولیاء کرام فرماتے ہیں حب مال بڑی آسانی سے چلا جاتا ہے. انسان مال کی قربانی بھی آسانی سے دے دیتا ہے، لیکن سب سے آخر میں جو چیز جاتی ہے تربیت کے اندر وہ کیا جاتی ہے؟ حب جاہ. میں جو ہے یہ سب سے آخر تربیت میں جاتی ہے، کیونکہ انسان کے اندر اس کی رائے یہ اس کی تخلیق ہوتی ہے، تخلیق سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے. یہ جماعت کی تربیت کے اندر چل کے یہ جو کوالٹیز جو ہے نا، جو نیگیٹو کوالٹیز ہیں تربیت میں سے، ان کا جانا، یہ اس تزکیہ نفس کا قائم ہو جانا کہ ہم اپنے اندر جو ہے اپنے نظریے کا اعلیٰ تر ادراک پیدا کر لیں، اور اس کے بعد اپنے جماعت کے ڈسپلن کے ساتھ ایسے وابستہ ہو جائیں کہ یک جان دو قالب ہو جائیں. جماعت کے حکم کو ماننے میں ہمیں کوئی عار نہ ہو، اور اعلیٰ مقصد کے لیے اپنے چھوٹے مفادات کی قربانی دینے پر تیار ہو جائیں. یہ ہے تزکیہ نفس، یہ ہے تزکیہ نفس میرے دوستو. ہم اپنی میں کو مار دیں، ہمارے دل کے اندر انسانیت کی محبت پیدا ہو جائے، ظلم سے نفرت پیدا ہو جائے، اور انسان کو وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، اس کو احترام، اس کو عزت، یہ بخشنے کے لیے ہم اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں. یہ تقویٰ کا سب سے اعلیٰ معیار ہے. ورنہ جیسے میں نے آپ سے کہا، اللہ کی ذات کو ہماری بھوک، ہماری پیاس، ہماری عبادت کی ضرورت نہیں، وہ بے نیاز ذات ہے، اللہ الصمد. اگر ہم اس اعلیٰ مقصد کو اپنی زندگی کا شعار بنا لیں، اس کا مطلب ہے کہ ہم جماعت کی تربیت کے اندر، ہم جماعت کے نظام کے اندر، ہم جماعت کی ہائرارکی کے اندر ایک بہترین کردار ادا کر رہے ہیں. اور میرے دوستو، اس کے ساتھ آنے کے نتیجے میں ہم اعلیٰ ہو جائیں گے. اسی لیے کہا گیا کہ اصحابی کالنجوم بیئیہ مہتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں، جس کو فالو کرو گے کامیاب ہو جاؤ گے. کیوں؟ وہ لیڈرشپ ہے. انقلابی جماعت میرے دوستو لیڈرشپ پیدا کرتی ہے، وہ ورکرز پیدا نہیں کرتی. ابھی حالیہ ہمارے سامنے جو واقعات چل رہے ہیں، ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ جماعتیں کتنی لیڈرشپ پیدا کر رہی ہیں. لیڈرز اس طرف چلتے ہیں، لوگ دوسروں کو گالیاں نکالنا شروع کر دیتے ہیں. لیڈر دوسروں کی طرف منہ موڑتے ہیں، جو ہے نیچے کارکن ان کو گالیاں نکالنا شروع کر دیتے ہیں. ان کے اندر نہ انالیسس کی صلاحیت پیدا کرتے ہیں، ان کے اندر نہ ادراک پیدا کرتے ہیں، ان کے اندر نہ کوئی فلسفہ. ایک نعرہ دے دیا جاتا ہے، ان کے جو ورکرز ہیں یہ کوشچن تک نہیں کر سکتے، یہ جو نعرہ آپ ہمیں دے رہے ہیں اس کے لیے آپ کے پاس کوئی روڈ میپ بھی ہے؟ جو نعرہ آپ گورنمنٹ میں ہوتے ہوئے 3-4 سال آپ نے جب اس چیز کو فالو نہیں کیا، تو گورنمنٹ سے باہر آنے کے بعد آپ ہمیں یہ نعرہ کیوں دے رہے ہیں؟ پھر دوسرے آتے ہیں جو نعرہ دیتے رہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. پھر ان سے ہم یہ کوشچن کریں کہ پھر آپ جن لوگوں نے ووٹ کو عزت نہیں دی، پھر آپ لوگوں نے ان کے ساتھ کمپرومائز کیوں کر لیا؟ لوگ پھر ان کے ساتھ شروع ہو جاتے ہیں. پھر ہم سارے کے سارے لوٹوں کو اپنی پارٹی میں لے کے آتے ہیں. جب وہ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں تو ہم ڈنڈوں پر لوٹے اٹھا کے گھومنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ ہم اپنی جماعت کے اندر، اپنے ورکرز کے اندر لیڈرشپ کی صلاحیت پیدا نہیں کر رہے. جب ہم اپنے ورکرز کے اندر لیڈرشپ کی صلاحیت پیدا کر دیں گے، پھر اصحابی کالنجوم ہو جائے گا، بیئیہ مہتدیتم اہتدیتم. پھر باہر سے ادھار لیڈرز، باہر سے ادھار لوگ جو اسی سسٹم کے ساتھ کمپرومائز کرنے والے ہیں، وہ ہمیں مانگنا نہیں پڑیں گے. اس لیے میرے دوستو، یہ روزہ ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم پورا دن اس ڈسپلن میں جب زندگی گزاریں، ہمارے اندر ڈسپلن کو فالو کرنے کی، اپنے مزاج، اپنے طبیعت سے ہٹ کر اس پر جبر کر کے کام کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے. ہمیں رات کو جاگنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے، ہمیں رات کو سوچنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا ورتل القرآن ترتیلا، کہ ہم ٹھہر ٹھہر کے اس کو پڑھیں، ہم سمجھ سمجھ کے اپنے نظریے کو سمجھیں اور اپنے اندر اس کا ادراک اور شعور پیدا کریں. اپنی طبیعت کے اوپر جبر کرنے کی صلاحیت پیدا کر لیں. اس فکر کو پھیلانے کے لیے اٹھ کے جانا ہوگا، اس فکر کو پھیلانے کے لیے کام کرنا ہوگا، مشقت اٹھانی ہوگی، مالی قربانی دینی ہوگی، خود کو ڈسپلن فالو کرنا ہوگا. جماعت آرڈر دے گی کسی چیز کا، طبیعت پہ گراں گزرے گی، لیکن ہمیں وہ کرنا ہوگا.
नतीजा ये निकलेगा कि एक आला तरीन जमात पैदा हो जाएगी जिसके अंदर वो लोग होंगे, ये मिनिस्ट्री दी तो जमात छोड़ के जा रहे हैं, ये उहदा नहीं मिला तो जमात छोड़ के जा रहे हैं, ये प्रोटोकॉल नहीं मिला तो जमात छोड़ के जा रहे हैं, जलसे में आ गए, आगे अफराद नहीं है तो अपने कारकुनों पे बरसने शुरू हो गए हैं। इनकलाबी जमात ऐसी नहीं होती मेरे दोस्तों। इनकलाबी लीडरशिप को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सामने 1000 का मजमा है या सामने एक बंदा बैठा हुआ है, उसने अपनी फिक्र की दावत देनी है। उसके लिए वो एक बंदा ज्यादा कीमती है जो उस इनकलाबी फिक्र को समझ जाए और उसके साथ चलने वाला हो जाए। मार्गरेट मीड कहती हैं कि नेवर अंडर एस्टिमेट अ ग्रुप ऑफ फ्यू सिविलियंस who are well intentioned and committed to change the world. In fact, that's the only thing that's ever changed the world. कि माशरे के आम अफराद में से अगर आपको कमिटेड अफराद का छोटा सा ग्रुप भी मिल जाए जो तब्दीली लाने का तहिया और इरादा कर ले और उस पर पक्का हो जाए, दुनिया की कोई ताकत उनको सोसाइटी को तब्दील करने से रोक नहीं सकती। बल्कि हमेशा दुनिया में जब तब्दीली आई है तो यही लोग लेके आए हैं। ये फार्मूला हमें साम्राज्य ताकतें देती हैं। कोई बड़ा बंदा आएगा और तब्दीली पैदा करेगा, कोई बड़ा लीडर आएगा और तब्दीली पैदा करेगा। बाहर से किसी मसीहा के आने के इंतजार में रहते हैं, बाहर से किसी लीडर के आने के इंतजार में रहते हैं। फिर क्या होता है, वो लीडर आते हैं गमलों में पल कर तैयार होकर हमारे सर पे वराजमान हो जाते हैं। उनकी पार्टियों के अंदर देखें, हमें आम सोसाइटी माशरे से तैयार हुए कोई लोग नजर नहीं आते। मिलियनियर्स और बिलियनियर्स हमें उसमें नजर आते हैं, जागीरदार और सरमाएदार नजर आते हैं। एक पार्टी से उठते हैं दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, दूसरी पार्टी से उठते हैं तीसरी पार्टी में चले जाते हैं। एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे सारे पंछी एक जगह तैयार हो जाते हैं, फ्लॉक बन जाता है। इनकलाब ऐसे नहीं आया करते दोस्तों, तब्दीलियां ऐसे नहीं आया करती। तब्दीली का दो टोक प्रोसेस मैंने आपके सामने रख दिया कि एक फिक्र, एक फलसफे के ऊपर सोसाइटी के आम लोगों में से एक एक करके आप उस फिक्र के साथ बंदों को जोड़ते चले जाएंगे कि मैं ही तो तन्हा ही चला था जानिब मंजिल, मगर लोग मिलते गए, कारवां बनता गया। उनको जोड़ते चले जाएंगे और एक बेहतरीन जमात पैदा करेंगे। उस जमात के अंदर आला दर्जे का डिसिप्लिन पैदा करेंगे, उनके अंदर तज़किया नफ्स पैदा करेंगे कि उनकी जमात से बड़ी ना हो। उनका नजरिया दो टोक और पानी की तरह क्लियर और शफाफ हो, क्रिस्टल क्लियर। और उनके अंदर इदारों की बालादस्ती मौजूद हो, उनके अंदर वह शावरुम फिल अम्र, इदारों की बालादस्ती, जमात के अंदर मुशावरत का अमल मौजूद हो, उनमें से हर बंदा लीडरशिप का किरदार अदा करने की सलाहियत रखता हो। ये जमात इनकलाबी जमात होती है। नस्ल दर नस्ल लीडरशिप का ट्रांसफर होना उनके यहाँ मौजूद ना हो। तो मेरे दोस्तों, आज हमें इस रमज़ान के सदके ये वादा करना होगा कि ये भूख, अगर इसके पीछे हमारा पर्सपेक्टिव चेंज हो जाए, अगर इसके पीछे हमारा पर्सपेक्टिव चेंज हो जाए, हम इसको टोटली डिफरेंट एंगल से देखना शुरू कर देंगे कि हम अपने ऊपर ये जो जबर कर रहे हैं, हम अपनी तबीयत का हिस्सा बना लें कि हमारा टारगेट क्या है। वी विल प्लान फ्रॉम नाउ, वी आर नॉट गोइंग टू बी द वंस हु फेल टू प्लान एंड अल्टीमेटली फेल। कि हम प्लान और टारगेट करने में फेल हो जाएं, वी विल अल्टीमेटली फेल, हम फेल हो जाएंगे। हम आज से ये वादा करेंगे कि हमारी ज़िंदगी का हर अमल बगैर किसी हदफ और टारगेट के नहीं होगा। हम अपनी ज़िंदगी का ये टारगेट मुतय्यन करते हैं कि हमने इस सोसाइटी के अंदर से जुल्म को ख़त्म करना है, हमने अदल का समाज कायम करना है। इसलिए वी प्लान फ्रॉम टुडे कि हम किस अंदाज में, कोऑर्डिनेटेड अंदाज में, we'll make this party a well-oiled, smoothly functioning, efficient machine. हम इसको इज्तिमा और जमघटे में तब्दील नहीं करेंगे, हम इसको एक वेल डिसिप्लिन्ड, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम ऐसी जमात पैदा करेंगे जिसके अंदर नजरिया भी हो, ये उसका ईमान होगा, उसके अंदर यूनिटी हो, वो इदारों के फैसलों को मानते हों, उनके साथ चलने वाले हों और वेल डिसिप्लिन जमात हों। इंशाअल्लाह जब ये अवामी ताकत को अपने साथ मिलाने के लिए आवाज़ देगी, अवाम तो आपके 2 नंबर लीडरों के साथ भी 10 दफ़ा निकल चुके हैं, शहरों के शहर भर देते हैं, लेकिन लीडरशिप ना होने की वजह से क्या होता है,
उन्हीं सरमायादारों और जागीरदारों के हाथों दोबारा खिलौना बन जाते हैं। बड़ी खुशाइन बात है दोस्तों, ये जो तब्दीली का फिनोमेना है, इसका मतलब क्या है कि अवाम के अंदर, नौजवान के अंदर तब्दीली की प्यास मौजूद है, प्यास भी मौजूद है, कुर्बानी का जज्बा भी मौजूद है। व्हाट्स लैकिंग, क्या नहीं है? नहीं है तो लीडरशिप नहीं है। लीडर कौन है जी? लीडर वही हैं जो एक पार्टी में 10 दफ़ा जो है वज़ीर ख़ारजा रह चुके होते हैं। लीडर वही हैं दूसरी पार्टी में वज़ीर इत्तलाहात रह चुके होते हैं। लीडर वही हैं जो इनकी तरफ से सेनेटर रह चुके होते हैं। लीडर वही हैं जो उनकी तरफ से सेनेटर रह चुके होते हैं। तो क्या होता है, ये सारा जो है, ये जो प्रेशर कुकर के अंदर ये है ना, उसको वॉल्व मिल जाता है और वक्ती तौर पर वो सारी स्टीम डिफ्यूज़ हो जाती है। तो हम इनकलाबी जमात की सूरत में अगर इस कौम को, इस नौजवान को लीडरशिप फराहम कर दें जो उन्हीं में से हो, जो उन्हीं में से हो, तो इंशाअल्लाह ये क़यादत, ये जमात कौम की किस्मत तब्दील करने से इसको दुनिया की कोई ताकत नहीं हो सकती। इसलिए मेरे दोस्तों, आज हम ये वादा करते हैं कि इस रोज़े के सदक़े हम अपनी तबीयत के अंदर ये तज़किया नफ्स पैदा करेंगे। हम जुल्म के ख़िलाफ़ नफ़रत को अपना शआर बनाएंगे, इंसानियत की मोहब्बत को, जो कि अल्लाह का कुंबा है, उसकी मोहब्बत को अपना शआर बनाएंगे। अपने अंदर ये हौसला और हिम्मत पैदा करेंगे कि हमारी तबीयत के अंदर से कायली, सुस्ती, बुज़दिली, ये चीज़ें निकल जाएं। हमारी रूह के अंदर जो ताकत होती है कि हमारे अंदर जज्बा, जोश, वलवला, शऊर, ये सारी चीज़ें जो एक आला रूह की अलामात होती हैं, अपने अंदर वो पैदा करेंगे। जुल्म से नफ़रत, अदल से मोहब्बत, और उसके बाद अंधाधुंध नहीं, सोच समझ के, मुकम्मल इरादे से और हिम्मत से इंशाअल्लाह इसके लिए काम करेंगे और अपनी सरज़मीन को, इस इंसानियत को जुल्म की इस भट्टी से निजात दिलाएंगे और इंशाअल्लाह अदल की जो है वो जन्नत नज़ीर माशरा कायम करेंगे इंशाअल्लाह।